حضرت خواجہ سلیم اللہ جہاں آبادی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ جو شخص 1,00,000 مرتبہ زندگی میں اس درود پاک کو پڑھے گا انشاءاللہ اسے زیارت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل وسلم على سيدنا رسولك محمد تعينك الأقدام والمظهر الأتم لإسمك الأعظم بعدد تجلياتي ذلك وتعينات صفاتك وعلى آله كذلك۔